الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما آمين يا رب العالمين. کتاب ریاض الصالحین میں سے آج ہمیں جس باب کے مطالعے کا آغاز کرنا ہے اس کا عنوان ہے باب علامات حب اللہ تعالی للعبد، بندے سے اللہ تعالی کی محبت کی علامات، والحب علی التخلق بها، اور والحس علی التخلق بها، اور ان علامات کو حاصل کرنا، ان کو اپنانا، اس پر ابھارا جانا، والسعی فی تحصیلها، اور ان کو حاصل کرنے کی بھاگ دوڑ کرنا، اس کی محنت کرنا. اللہ سے تعلق، اللہ سے محبت، اس کی علامتیں کیا ہیں، اس کا بیان، اس پر ابھارے جانے کا بیان، اور اس کے حصول کے لیے سعی و جہد کرنا، یہ باب کا عنوان. اس سے پہلے ابواب میں ہم پڑھ چکے ہیں کہ اللہ اور بندے کا جو تعلق ہے وہ دو طرفہ ہے. اللہ تعالیٰ سے تعلق کسی سپر کمپیوٹر سے تعلق نہیں ہے، کسی آئیڈیا سے، کسی تصور سے، کسی آرڈر سے تعلق نہیں ہے، بلکہ ایک ذات سے تعلق ہے. وہ ذات کے جو صفات والی ہے، جو حی و قیوم ہے، جو مجیب المستر ہے، جو کاشف السوء ہے. تو اللہ تعالیٰ سے جو تعلق ہے، جیسے میں نے عرض کیا کہ وہ دو طرفہ ہے، اور اس میں جس بات کا بیان ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے محبت کرتے ہیں، اپنے کچھ چنیدہ منتخب کردہ بندوں سے محبت کرتے ہیں، اور بندوں میں بھی بہت سے ایسے ہیں جو اللہ سے محبت کرتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے اپنی محبت کا مطالبہ بھی کیا ہے، یہ بات بتائی بھی ہے کہ والذین آمنوا اشد حبا للہ، وہ لوگ کے جو ایمان لاتے ہیں وہ اللہ کی محبت میں شدید ترین ہوتے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ کیا محبت، چونکہ ہمیں معلوم ہے کہ ایک جذبہ ہے اور ایک سبجیکٹیو چیز ہے، داخلی چیز ہے، اور دل کی کیفیت کا نام ہے، تو کیا اس کو بالکل پیورلی سبجیکٹیو چھوڑ دیں، اس کو ایک تاثر، ایک جذبے کی سطح پہ چھوڑ دیں، یا اس کے ظہور کی کچھ علامتیں بھی ہیں؟ تو انسانوں کے ساتھ بھی ہمارا معاملہ جو ہے اس میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ محبت کی شرائط بھی ہوتی ہیں، محبت کی علامتیں بھی ہوتی ہیں. اسی لیے قرآن مجید میں بھی جب تذکرہ کیا گیا کہ اللہ سے محبت، اس کے رسول سے محبت، تو وہاں ساتھ ہی اللہ کی راہ میں جہاد کی محبت بھی بتا دی گئی، کہ اللہ سے محبت، اس کے رسول سے محبت بھی اس وقت صحیح مانی جائے گی، لیجیٹیمیٹ سمجھی جائے گی، جب اس کے ساتھ اللہ کے لیے محنت کرنا، مجاہدہ کرنا، اللہ کے لیے قربانی دینا، اللہ کے لیے جان و مال کھپانے کا جذبہ موجود ہے. تو یہ باب بھی یہ بتا رہا ہے کہ محبت ایک جذبہ ہے، لیکن اس کی کچھ علامتیں ہوتی ہیں. اور یہ بات کہ انسان اللہ سے محبت کرتا ہے یا نہیں کرتا، اس کا تو پھر بھی اس کو کچھ نہ کچھ آئیڈیا ہو ہی جاتا ہے. انسان اپنے آپ سے جھوٹ نہیں بول سکتا، اسے اللہ سے محبت ہے یا نہیں ہے، کتنی ہے، کچھ نہ کچھ اس کو آئیڈیا ہو سکتا ہے. لیکن یہ بات کہ اللہ اس سے محبت کرتا ہے، یہ جاننے کا اس کے پاس کوئی ذریعہ نہیں ہے، جب تک کہ اللہ تعالیٰ خود ہی یہ نہ بتا دے کہ میں جن لوگوں سے محبت کرتا ہوں ان کے اندر یہ اوصاف پائے جاتے ہیں، ان کے اندر یہ صفات ہوتی ہیں. تو اس بات میں امام صاحب، امام نووی علیہ رحمہ، پہلے قرآن مجید کی آیات لے کر آئے ہیں، اس کے بعد کچھ احادیث لے کر آئے ہیں جو ہماری رہنمائی کر رہی ہیں ان چیزوں کی طرف
کہ اگر وہ ہم اپنے اندر پیدا کر لیں تو ہم ایک حسن ظن رکھ سکتے ہیں، ایک رجا کی جگہ پہ کھڑے ہو سکتے ہیں کہ امید ہے کہ اللہ تعالیٰ کی محبت بھی ہم پا سکتے ہیں۔ پہلے مشہور آیت ہے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 31، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم۔ اے نبی کہہ دیجئے، اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو پھر میری پیروی کرو، میرا اتباع کرو، اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرنے لگے گا اور وہ تمہارے گناہوں کو بخش دے گا، اور اللہ تو ہے ہی بہت بخشنے والا، بہت رحم کرنے والا۔ اب یہاں ایک واضح علامت بتا دی کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو پھر ایک کام کرو، اور اگر تم وہ کام کر لو گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تم سے محبت کرے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع، آپ کی شخصی پیروی، آپ کی ذات کے ساتھ ایک والہانہ تعلق اور آپ کے نقش قدم کے ساتھ ساتھ چلنا، یہ اللہ کی محبت کا سبب بھی ہے اور اللہ کی محبت کی علامت بھی ہے۔ یعنی اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ اللہ اس سے محبت کرے، اور اگر وہ یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ کیا اللہ مجھ سے محبت کرتا ہے یا نہیں کرتا، تو اس کی ایک امپیریکل ہم کہہ سکتے ہیں کہ علامت کیا ہے، وہ یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں وہ شخص کہاں پر کھڑا ہوا۔ تو اس آیت سے ہمارے سامنے ایک علامت اللہ کی کسی سے محبت کرنے کی سامنے آتی ہے، اور وہ کیا ہے کہ اللہ جس شخص سے محبت کرتا ہے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کرتا ہے۔ آگے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 54 ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، من یرتد منکم عن دینہ، جو کوئی بھی تم میں سے اپنے دین سے پھر جائے گا، پیچھے ہٹ جائے گا، ارتداد اختیار کرے گا، ریٹریٹ کرے گا، فسوف یأتی اللہ بقوم، تو ان قریب اللہ تعالیٰ کچھ ایسے لوگوں کو لے آئیں گے، یحبہم، کہ اللہ ان سے محبت کرے گا، ویحبونہ، اور وہ بھی اللہ سے محبت کریں گے، اذلتن علی المؤمنین، یہ لوگ اہل ایمان کے سامنے بچھے ہوئے ہوں گے، ان کے لیے بہت نرم ہوں گے، اعزتن علی الکافرین، کافروں پر چڑھے ہوئے ہوں گے، کافروں پر زبردست ہوں گے، غالب ہوں گے، یجاہدون فی سبیل اللہ، یہ لوگ اللہ کے رستے میں جہاد کریں گے، محنت کریں گے، کوشش کریں گے، اور یہاں تک کہ قتال کا موقع ہوگا تو قتال بھی کریں گے، ولا یخافون لومۃ لائم، اور اس معاملے میں کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے اندیشہ ناک نہیں ہوں گے، اس سے ڈریں گے نہیں، ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، یہ اللہ کا خاص فضل ہے، جس کو چاہتا ہے عطا کرتا ہے، واللہ واسع علیم، اور اللہ تعالیٰ بہت وسعت والا ہے، بہت علم والا ہے، اس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے، لیکن وہ علم بھی اس کا کامل ہے، وہ جانتا ہے کہ کس کو رحمت سے نوازنا ہے اور کس کو اس سے محروم رکھنا ہے۔ تو اب اس آیت میں بھی وہ لوگ کہ جو اللہ کے ساتھ دو طرفہ محبت میں وابستہ ہوتے ہیں، اللہ ان سے محبت کرتا ہے، وہ اللہ سے محبت کرتے ہیں، ان کی یہاں پر ہم کہہ سکتے ہیں چار اوصاف بیان ہوئے۔ پہلا وصف کیا ہے جو اس باب کے حوالے سے ہم دیکھیں، کہ جو لوگ جن سے اللہ محبت کرتا ہے ان کی ایک علامت کیا ہے، کہ یہ اہل ایمان کے سامنے بچھے ہوتے ہیں، تواضع اختیار کرتے ہیں، نرمی کا معاملہ کرتے ہیں، ان کے سامنے اکڑتے نہیں ہیں، ان کے لیے گویا بالکل وہ ان کا ہاتھ پکڑ کر کوئی بھی مومن ان کو کہیں بھی لے جا سکتا ہے۔ اور دوسری علامت کیا ہے کہ یہ کافروں پر بہت سخت ہیں۔ کافروں پر سخت ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے
कि काफिरों पर हर वक्त दांत पीसते रहते हैं, आस्तीनें चढ़ाए रखते हैं, जब किसी काफिर को देखते हैं तो गुस्से में आ जाते हैं, ये मतलब नहीं है। मतलब ये है कि काफिरों पर बहुत भारी हैं, कोई अल्लाह का इनकार करने वाला उनको आसानी से वरगला नहीं सकता, उनको दबा नहीं सकता, उनको अपने दीन से दूर नहीं कर सकता। और फिर कहा कि अल्लाह की मोहब्बत की एक और बड़ी अलामत क्या है, कि वो अल्लाह के रस्ते में जिहाद करते हैं। जो सूरह तौबा की आयत, जिसका मैंने पहले भी हवाला दिया था, कि जहाँ पांच दुनियावी जो मोहब्बतें हैं, रिश्ते हैं, उनका तस्करा किया और तीन अलायक का तस्करा किया। और फिर कहा कि अगर ये आठ मोहब्बतें तुम्हें ज़्यादा महबूब हैं, महबूब तर हैं अल्लाह से, उसके रसूल से, उसके रस्ते में जिहाद से, तो फिर इंतज़ार करो। और अल्लाह ताला ऐसे नाहंजारों को राहयाब नहीं करता। तो कहा कि अगर कोई शख्स ये चाहता है कि देखे या एसेस करे कि अल्लाह मुझसे मोहब्बत करता है कि नहीं करता, मैं अल्लाह का महबूब हूँ कि नहीं हूँ, तो कहा कि उसकी अलामत ये है कि वो लोग फिर अल्लाह के दीन के लिए मेहनत करते हैं, कोशिश करते हैं। और फिर कोई अगर मलामत करे, कोई उन पर जो है वो टॉन्ट करे, कोई फिक्र चुस्त करे, तो उस पर फिर वो सब्र करते हैं और किसी मलामत करने वाले की मलामत से खाइफ नहीं होते, उससे अंदेशा नाक नहीं होते। तो यहाँ हम कह सकते हैं कि जो अलामतें बयान हुई हैं उस शख्स की, कि अल्लाह जिससे मोहब्बत करता है वो क्या है, कि अहले ईमान के सामने बहुत नरम, बहुत शफीक, बहुत मुतवाज़े, कुफार के ऊपर गालिब, चढ़े हुए, उनके लिए एक जो है सख्त चना साबित होते, और अल्लाह के रस्ते में जिहाद करते हैं, और किसी मलामत करने वाले की मलामत से अंदेशा नाक नहीं होते। पहली हदीस जो है इमाम बुखारी अलैहि रहमा इसको अपनी किताब में लेकर आए हैं। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल्लाह ताला काल, अल्लाह ताला फरमाते हैं, यानी ये हदीस कुदसी है, मन आद अली वलीयन, जो कोई मेरे किसी वली से दुश्मनी रखेगा, फ़कद आज़न्तुहु बिलहर्ब, तो मेरा उससे ऐलान जंग है। अब ये बहुत सख्त अल्फाज हैं, बहुत चार्ज्ड अल्फाज। क्या बात फरमाई, कि जो मेरे किसी वली के साथ अदावत रखे। अल्लाह का वली कौन होता है? अल्लाह का वली वो है जो साहिब ईमान है, अल्लाह का वली वो है जो साहिब तकवा है, जो अल्लाह की रुबूबियत का अहद करता है, अल्लाह पर ईमान लाता है, और फिर सारी ज़िंदगी इस्तिकामत से दीन पर डटा रहता है। अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून। कौन है अल्लाह के वली? जो अल्लाह पर ईमान लाते हैं और फिर सारी ज़िंदगी फूंक फूंक कर कदम रखते हैं, हुदूद आशना ज़िंदगी बसर करते हैं, बगटुट ज़िंदगी बसर नहीं करते। और यही वो लोग हैं जिनके बारे में कहा कि रब्बुन अल्लाह सुम्मा इस्तक़ामू, जिन्होंने ये कहा कि अल्लाह हमारा रब है, फिर उस पर जम गए, डट गए। तो कहा कि जो अल्लाह के वली हैं, अल्लाह ताला उनके बारे में ये फरमा रहे हैं कि जो मेरे किसी वली से दुश्मनी रखेगा, मेरा उससे ऐलान जंग है। हम अल्लाह ताला की बेनियाजी का जिक्र सुनते हैं, अल्लाह गनी है, अल्लाह जो है वो समद है, बेनियाज है, उसको किसी की परवाह नहीं। तो अगर हम इस ये जो बात है अल्लाह की बेनियाजी, इस थीम को बहुत ज़्यादा बढ़ाएं, तो इसका इम्कान है कि एक आम आदमी डिप्रेशन का शिकार हो जाए, मायूस हो जाए, कि अल्लाह इतना बड़ा है, उसकी कायनात इतनी बड़ी है, उसकी मखलूकात इतनी ज़्यादा हैं, उसके मानने वाले भी इतने ज़्यादा हैं, उनमें से मैं एक फ़र्द हूँ, मैं अगर अल्लाह से कोई ताल्लुक़ कायम करना चाहूँ या अल्लाह के लिए कोई कुर्बानी दूँ, तो मालूम नहीं ये बात कहीं रजिस्टर भी होगी कि नहीं होगी। क्या अल्लाह ताला इसके बारे में, अल्लाह ताला क्या कहते हैं, अल्लाह ताला की क्या चाहत है? तो गोया ये जो रिवायत है इस लिहाज से बहुत उम्मीद अफजा है, ये बताने के लिए कि अल्लाह ताला अपने औलिया के मामले में उनका रवैया गोया बहुत सख्त है। तो कहा कि जो मेरे किसी वली के साथ दुश्मनी रखेगा, मेरा उससे ऐलान जंग है।
وما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضت علی، اور میرا بندہ فرائض کے ذریعے جب میرا قرب حاصل کرتا رہتا ہے تو کوئی چیز مجھے زیادہ محبوب نہیں ہے اس سے بڑھ کر، جب میرا بندہ فرائض کے ذریعے میرا تقرب حاصل کرتا ہے تو اس سے زیادہ مجھے کوئی چیز محبوب نہیں. سب سے اہم چیز کیا ہے؟ اللہ نے جن چیزوں کو لازم کیا ہے، فرض قرار دیا ہے، اس کو اپنایا جائے. وما یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل، اور فرائض کی ادائیگی کے بعد میرا بندہ نوافل کے ذریعے میرا قرب حاصل کرتا رہتا ہے، کرتا رہتا ہے، کرتا رہتا ہے، حتی احبہ، یہاں تک کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں. اب یہاں بات واضح ہو گئی کہ جب کوئی بندہ فرائض کے ذریعے میرا قرب حاصل کرتا ہے تو اس سے زیادہ کوئی چیز مجھے محبوب نہیں ہے اپنے تقرب کی، اور جب بندہ فرائض کے بعد نوافل کے ذریعے میرے قرب میں ترقی کرتا ہے تو ایک وقت آتا ہے کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں. فَإِذَا أَحْبَبْتُهُ، تو جب میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں، كُنْتُ سَمْعَهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ، میں اس کی سماعت بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے. وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ، اس کی بصارت بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے. وَيَدَهُ الَّتِي يَبْتِشُ بِهَا، اس کا وہ ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ تھامتا ہے. وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا، اور میں اس کے وہ پاؤں بن جاتا ہوں جس کے ذریعے وہ چلتا. اب یہ الفاظ بہت چونکا دینے والے ہیں، لیکن ان الفاظ کا جو ظاہری ترجمہ ہے اس سے یہ مراد ہرگز نہیں ہے جو کچھ باطل قسم کے لوگوں کا رویہ ہوتا ہے، حلول کا، سرایان کا عقیدہ، یہ خیال کرنا کہ اللہ تعالیٰ کسی بندے میں سرایت کر جاتے ہیں، حلول کر جاتے ہیں، گاڈ انکارنیٹ کا تصور. یہ پرانی مائتھولوجیز میں بھی رہا، اور جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جو آخری نبی آئے ہیں سیدنا مسیح علیہ السلام، ان کے بارے میں بھی یہ تصور پیدا ہو گیا کہ خدا جو ہے اپنی مخلوقات میں سے کچھ ہستیوں میں یا اس پوری کائنات میں سرایت کر جاتا ہے. تو ظاہر ہے کہ اس روایت کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے. اللہ تعالیٰ منزہ ہے اس سے، پاک ہے اس سے کہ وہ کسی مخلوق میں سرایت کر جائے. تو ایک بات تو یہ طے ہو گئی کہ کسی اللہ تعالیٰ کا کسی کی آنکھ بننا، کان بننا، ہاتھ بننا، پاؤں بننا، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ اس میں سرایت کر جاتے ہیں، بلکہ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی سماعت کی حفاظت کرتے ہیں، پھر وہ وہی سنتا ہے جو اللہ تعالیٰ چاہے کہ وہ سنے. اللہ اس کی بصارت کی حفاظت کرتے ہیں، اس کو گارڈ کرتے ہیں، اور پھر وہ وہی دیکھتا ہے جو اللہ کی پسندیدہ چیزیں ہیں. اللہ تعالیٰ اس کے ہاتھوں کو محفوظ رکھتے ہیں، اور پھر وہ انہی چیزوں کو تھامتا ہے جو اللہ چاہتا ہے کہ وہ تھامے، اور اللہ اس کے پاؤں کی حفاظت کرتے ہیں، پھر وہ انہی راہوں پہ چلتا ہے کہ جن راہوں پہ اللہ چاہتا ہے کہ وہ چلے. اور گویا ایک شخص جب اپنی مرضی کو اللہ کی مرضی میں ضم کر دیتا ہے تو پھر گویا وہ وہی دیکھتا ہے جو اللہ چاہتا ہے، وہی سنتا ہے جو اللہ چاہتا ہے، انہی چیزوں کو تھامتا ہے جو اللہ چاہتا ہے، انہی رستوں پہ چلتا ہے جو اللہ چاہتا ہے. اور اس کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ پھر میری قدرت، میری نصرت، میری اعانت کی بنیاد پر وہ سارے کام کرتا ہے. ایک اور روایت میں آتا ہے فبی یسمعو ویبصرو ویمشی ویبطش، میری بنیاد پر، مجھ پر اعتماد کر کے، میری نصرت و جو ہے مدد کی بنیاد پر وہ سنتا ہے، وہ دیکھتا ہے، وہ تھامتا ہے، وہ چلتا ہے. تو اب یہاں کیا علامت بیان ہوئی ہے کہ اگر کوئی شخص اللہ اس سے محبت کرے تو اس کی علامت کیا ہے؟ اس کی علامت وہی ہے کہ وہ گناہوں سے بچتا ہے، وہ ہر طرح کی نافرمانی سے بچتا ہے، وہ اپنے اعضاء کو اللہ کی حدود کو توڑنے سے بچاتا ہے. وہ جو تقویٰ ہم نے کہا ہے، یہ تقویٰ ہی کا ایک ایکسپریشن کہ وہ جو متقی آدمی کون ہوتا ہے، جو وہی دیکھتا ہے جو اس کا رب چاہتا ہے کہ وہ دیکھے، وہی سنتا ہے جو اس کا مولا اس کی چاہت ہے کہ وہ سنے،
انہی چیزوں کو تھامتا ہے جس پر اس کا رب راضی ہے، اور انہی رستوں پہ چلتا ہے جس پر اس کا رب اسے چلانا چاہتا ہے۔ تو اگر ہم غور کریں تو یہ جو کہا ہے نا کہ میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں، پاؤں بن جاتا ہوں، آنکھیں بن جاتا ہوں، کان بن جاتا ہوں، تو اصل میں کیا بتا رہا ہے کہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ شخص متقی ہے اور اپنے تمام اعضاء کا پہرا دیتا ہے، ان کو اللہ کی نافرمانی سے بچاتا ہے۔ اور ایک اور پھر آگے کیا بات فرمائی، پھر ایک بشارت ہے، اور وہ بشارت کیا ہے کہ وَإِن سَأَلَنِي آتَيْتُهُ، ایک اور روایت میں ہے وَلَئِن سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّ، اگر پھر وہ مجھ سے کچھ مانگتا ہے تو میں اس کو ضرور بالضرور عطا کرتا ہوں، وَلَئِنِ اسْتَعَاذَنِي لَأُعِيذَنَّ، اور جب وہ مجھ سے پناہ طلب کرتا ہے، کہیں مشکل میں گھرتا ہے، کہیں گھبراہٹ میں آ جاتا ہے، کہیں شیطان کے حملے میں آ جاتا ہے، تو مجھ سے پناہ طلب کرتا ہے۔ اور یہ وہی فینومینن ہے جو قرآن مجید بتاتا ہے کہ پہلے بندہ اپنے دین کو اللہ کے لیے خالص کرتا ہے، پاک کرتا ہے، اخلاص پیدا کرتا ہے، مخلص بندہ بنتا ہے، اور پھر ایک وقت آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو مخلص قرار دے دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو خالص کر لیتے ہیں، اپنے لیے منتخب کر لیتے ہیں۔ سیدنا یوسف علیہ السلام کی مثال ہے کہ انہوں نے ایک بے داغ زندگی گزاری، پاک بازی کی زندگی گزاری، اور جب وہ انتہائی مشکل میں پڑے تو انہوں نے اللہ کو پکارا اور اللہ کی برہان ظاہر ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے ان کو اس برائی سے بچا لیا۔ تو فرمایا کہ جب پھر وہ اس مرتبے پر پہنچتا ہے، اس مقام پر پہنچتا ہے، تو جب وہ مجھ سے کچھ مانگتا ہے تو میں اس کو ضرور دیتا ہوں، اور مجھ سے پناہ طلب کرتا ہے تو میں اس کو ضرور بالضرور پناہ دیتا ہوں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ مرتبہ نصیب فرمائے۔